वेलकम बैक जी। बात चल रही थी इक्तिसादियात के हवाले से। इनाम शेख साहब, माफ कर दिए जाते हैं 208 अरब और भी बहुत कुछ माफ कर दिया जाता है, कुछ वो लोग भी अब भी खान साहिब के साथ जुड़े हुए हैं, मगर आप जरा उन पर रोशनी डालिएगा जो कर्जे माफ करवा देते थे, खासतौर पर बड़े बड़े बैंकों से लेकर। कुछ लोग पंजाब के सबसे बड़े डाकू होते थे, वो जुड़ गए हैं। कुछ लोग दहशत गर्द होते थे, आज उनको IT की वजारत भी दे दी जाती है। कुछ लोग बिल्कुल ही करप्ट लोगों के दाएं बाएं होते थे, मगर उन्हें सूबाई कोऑर्डिनेटर बना दिया जाता है। क्या देखते हैं सर, बात तो वही है फिर कि जब कंटेनर पे खड़े थे तो तब सब कुछ वो गंदा नजर आ रहा था जो गुज़श्ता हुकूमतें कर रही थी, आज उसी डगर पे वही लोग साथ उसी तरह। जवाब आपको मेरे से बेहतर पता है। कोई बिजनेसमैन जिसने लोन लिया हुआ और वापस नहीं किया हुआ, वो वापस करने को तैयार नहीं है, ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है। इस मुल्क में कई लोगों ने अपने कर्जे माफ करवा लिए, अभी भी ऐसे ऐसे बड़े बिजनेसमैन हैं जिनको बकायदा कोर्ट्स ने कहा हुआ है कि आके पैसे जमा करवाएं, वो नहीं करवा रहे। और अनवर मजीद से लेके, और ये कहानी अगर आप आगे चलाते चले जाएं मियां फैमिली तक, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि किसी ने भी पाकिस्तान का पैसा वापस न करने की हामी भरी है और ना ही माना है कि हमने पाकिस्तान का पैसा वापस करना है। वो कहते हैं हमने एक पैसे की भी करप्शन जी। अब जब इस मुल्क के साथ इतना जुल्म, इतनी ज्यादती हुई है, तो मेरा ख्याल है खान साहब को चाहिए कि अगर सब्सिडी देनी है तो गरीब आदमी को सब्सिडी देते हैं। सर कहते मेट्रो पे सब्सिडी दे देने जो खत्म करने की बातें कर रहे हैं। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना, अगर सब्सिडी देनी है तो किसी स्कूल की फीस पे सब्सिडी दे दें, सब्सिडी देनी है तो किसी अस्पताल पे सब्सिडी दे, बिल्कुल उनके वो जो वो क्या उसे कहते हैं वो, सब्सिडी देनी है तो बुजुर्गों के लिए सब्सिडी दे रहे हैं सब कुछ जी। मतलब सब्सिडी देने का फ्लाई रियासत जिसका आप एक तस्करा करते हैं कि मैं रियासत मदीना बनाने चला हूँ, वो रियासत मदीना इस तरह नहीं बनेगी कि आप अमीरों को तो छोड़ते जाएं कि वो गाड़ियों की कीमतें जो चाहे मनमानी प्राइसेस रख लें, कोई पूछने वाला नहीं है। आप जो आज आप मार्केट चले जाएं, जिस चीज का रेट जैसा मर्जी है, कोई कंट्रोल नहीं है। सर पंजाब के सबसे बड़े चोरों का एहतसाब होगा भाई, मेरे किसी का भी नहीं होना, आपको नजर आ रहा है। मतलब अब अभी नैब के रूल चेंज हो रहे हैं, मैंने आपको पूरी एग्जाम्पल दी है, फ्रंटमैन बाहर होगा और वो अंदर होंगे तो सबूत क्या रह जाएगा। कल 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 जब हमने प्रोग्राम किया उसमें नैब के इनको चाहिए था कि रूल ऐसे बनाते कि जिसमें इनका शिकंजा कसा जाता, मैं पैसे रिकवर किए जाते, उस साइड पे तो ये गई नहीं। इनाम शेख साहब मैं यही बात करना चाहूँ, कल हम जब प्रोग्राम कर रहे थे दो गेस्ट ईशान बटालवी साहब भी मौजूद थे, इकबाल शाही साहब, ये दोनों इस बात पर मुत्तफिक हुए, इनकी ये राय थी, इनका ये मौकफ था, बटालवी साहब का भी और इकबाल साहब का भी, कि जो अब नैब में अमेंडमेंट होने जा रही है ये ढका छुपा NROB है, इसी से आप एग्री करते हैं? मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि ये ढका छुपा NROB है, और कल को फ्यूचर के लिए PTI ने अपना रास्ता भी साफ कर लिया कि कल को अगर ऑपोजिशन में आएंगे तो नैब उन्हें भी कुछ ना कह सके। मतलब आपने करना था, आप तो कहते कि हम 6 माह में जो मेरे पेंडिंग केसेस पड़े हैं हम पहले वो खत्म करेंगे, वो खत्म करके मतलब फवाद, असल फवाद कब से अंदर पड़ा हुआ है, कुछ नहीं हुआ। आपके सामने आज चीमा कब से अंदर है, कुछ नहीं हुआ। और कई लोग ऐसे अंदर हैं, कुछ अरसे बाद वो छूट के बाहर आ जाएंगे, वो हीरो बन जाएंगे, पर वादा माफ गवाह बनते हैं, फिर उसके बाद फिर वो खामोशी हो जाती है। खैर सर ये तो नैब को आप रूल को करें ना, आप कॉन्स्टिट्यूशनली उसको बेहतर करें, तब जाके ये होगा। और अब नीचे वाली कोर्ट से भी उनको जमानत मिल जाएगी, अब ऊपर हाईकोर्ट जाने की जरूरत नहीं। बात वही है जो आपने स्टार्ट में किया, 208 अरब की सिंध की जानिब से आपने बात की, सिंध में ये होने जा रहा है, और भी आपने फैक्शन फिगर शेयर किए। एक और बहुत बड़ा फ्रॉड जो यहाँ हो चुका, एक पावर पे सरचार्ज था 43 पैसा पर यूनिट, वो सरचार्ज एस्क्रो अकाउंट में रखना था। एस्क्रो अकाउंट होता है जॉइंट अकाउंट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का और IPPs का होना सही। वो पैसा एस्क्रो अकाउंट में नहीं गया, वो सारा IPPs खा गई हैं, लूट गई हैं, फ्रॉड कर लिया गवर्नमेंट के साथ, और गवर्नमेंट अंधा बन के, आंखों पे पट्टी बांध के, आंखें निकलवा के बैठी है मस्त होके कि ठीक है अब आपको पहले ये जायजा ले लें कि IPPs हैं किसकी। उनमें सबसे बड़ा तो मंशा है क्योंकि पावर प्लांट है, इसके बाद आ जाएं मियां मुनीर, कुछ इनके साथी हैं, इन्होंने नाम ले लिया है मियां मुनीर का जी, मैं तो कह रहा हूँ चौधरी मुनीर, मियां मुनीर नहीं है, चौधरी मुनीर जो शाह अबूजाबी का खास कामों में खास एजेंट था। सही, वो खास काम बटाल साहब वो प्रोग्राम के बाद आपको अच्छा, इनाम साहब बेहतर जानते हैं। अच्छा ये नहीं कि नहीं हो सकते, इनाम साहब भी जानते हैं और शाह इकबाल शाह साहब भी जानते हैं, बहरहाल पूरी दुनिया जानती है। सही, तो ये उसके पावर प्लांट है और वो इत्तेफाक से
یا کوئی قسمت ایسی تھی کہ وہ مریم نواز کا سمدی بھی ہے, وہ 43 پیسہ پر یونٹ. آپ سوچیں کتنے کروڑ روپے بنتے ہوں گے سال کے, وہ بھی یہ لوگ کھا گئے ہیں. صحیح. اور حکومت انہیں بھی سر کھا گئے ہیں نکل گیا رہا ہے سر, یہی تو بات ہے. پہاڑ کھود رہے ہیں, چوہا بھی نہیں نکل رہا سر. میں یہی تو عمران خان صاحب کو کہہ رہا ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے, اگر آپ نے کل کو عوام کے ہاتھوں میں اپنا گریبان نہیں پکڑوانا اور اس پاکستان میں احتساب کی روایت کو برقرار رکھنا ہے اور آپ نے تاریخ میں نام لکھوا کے جانا ہے تو خدا کا واسطہ. مگر سنہرے حروف سر کہہ دیے, تاریخ میں نام تو نواز شریف صاحب کا بھی ہے, زرداری صاحب کا بھی ہے. اچھے الفاظ میں کہہ لیں تو ان فراڈیوں سے بچ جائیں. یہ آپ کی ٹیم میں میں نے آپ کو آج جواد نے آج بات کی ہے, اگر آپ کو یاد ہو کہ میں نے جب اس سے فائنانس منسٹر کا عہد لیا تھا گورنر سندھ کے بھائی نے, تو میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ ان کا ایجنٹ ہے, اور بعد میں آپ کو ثبوت مل گیا کہ یہ گورنر اسٹیٹ بینک کے ساتھ مشاورت کرتا تھا اور گورنر اسٹیٹ بینک ہر وہ کام اس سے کراتا تھا جو اسحاق ڈار اسے کہتا تھا. صحیح. آج وہ آپ کا ایک چاند ستارہ یا سیلیبریٹی یا آپ کا ماہروں میں سے ایک شامل تھا. آج بھی آپ اسی قسم کے ماہرین لے کے آئے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران صاحب آپ نے 40 ارب روپیہ میڈیا کو دیا ہے سال کا, 42 ارب آپ نے دیا ہے لوگوں کو کہ جی آپ کا ساتھ دیں گے, وہ لٹاتا تھا پورے پاکستان کو. سر مگر آپ نے لٹانا نہیں ہے اسی, آپ ایک منٹ جواب, میں جو کہنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے لٹانا نہیں ہے لیکن خدا کا واسطہ ہے لوٹتے بھی نہ دیں. چلے ٹھیک ہے, میں انعام شیخ صاحب میر بھی کتنے سادہ ہوئے. اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ابھی پچھلے جو چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے موبائل کمپنیز کو کہا تھا کہ آپ نے یہ ٹیکس جمع نہیں کروایا حکومتی کھاتے میں تو لہٰذا یہ ابولش کر دیں, ختم کر دیں. ویری نیکسٹ ڈے موبائل کمپنیز نے وہ ٹیکس والی اماؤنٹ اٹھا کے اپنے ٹیرف کے اندر ڈالی اور عوام کو اسی طرح لوٹنا شروع کر دیا. عوام کو کوئی سکون نہیں دیا کہ اگر ٹیکس کی اماؤنٹ کہیں سے کم ہوئی ہے تو اس کے اوپر گورنمنٹ نے کوئی لیجسلیشن نہیں کی کہیں سے. اچھا لگ گیا ہوا کیا کہ دوبارہ وہ ٹیکس امپوز ہو گیا. اب وہی جو ہمیں 100 روپے کا کارڈ کے اوپر ڈیڈکشن ہوا کرتی تھی اور ہمیں کوئی بیلنس مل جاتا تھا, اب ہمیں الحمدللہ وہ 128 روپے پہ جا کے ملتا ہے. تو مطلب اب ہمیں وہ ٹیکس بھی دینا پڑ رہا ہے اور ٹیرف ریٹ بھی بڑھ گیا. یہ لوگ گورنمنٹ اکاؤنٹ میں پیسے جمع نہیں کروا رہے. پھر انہوں نے سکولوں کی فیسیں کہا تھا گرمیوں کی چھٹیوں میں کس سکول کو فیسیں نہیں لی جائیں گی, وہ تمام سکولوں نے لی. پھر کہا گیا کہ سالانہ آپ 5% سے زیادہ انکریز نہیں کریں گے, تمام سکولوں نے 20-25% انکریز کی ہے. مطلب حکومت کو چاہیے کہ اب جاگ جائے, ہنی مون پیریڈ از اوور. آپ دیکھیے ایتو سلاد کا جو معاملہ ابھی بٹالوی صاحب کہہ رہے تھے, یہ پی ٹی سی ایل ان کو دیا گیا تھا پرویز مشرف ٹینیور میں اور پیمنٹ نہیں ہوئی تھی, اس کے بعد کوئی آؤٹ سٹینڈنگ پیمنٹ تھی. تو یہ معاملہ کورٹ کے اندر ہے ابھی, یہ ابھی بھی چل رہا ہے. ابھی بھی ایتو سلاد ٹرانسفر ہو چکے ہیں, ابھی بھی ایتو سلاد نے پیمنٹ نہیں کی. اسی طرح کے الیکٹرک شنگھائی الیکٹرک کو بیچ چکے ہیں, یہ بھی ڈیل ہو چکی ہے اور اس کے اوپر گورنمنٹ ایگری کر چکی ہے. تو مطلب اگر ہمیں کمپرومائزز بھی کرنے ہیں تب بھی آپ عوام سے سچ بتائیں تاکہ عوام کے ذہن میں یہ وسوسہ نہ رہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے. عوام آپ پہ ٹرسٹ کریں, عوام کے ہاں جی بالکل صحیح کر رہے ہیں. سر کیسے ٹرسٹ کریں, اب تک کیا کیا نا سر, بات یہ ہے کہ پورا سال ریکارڈنگ کیس کے اوپر آپ کو پتا ہے جو اتنا خان صاحب اویلا کیا کرتے تھے کیا نتیجہ نکلا ہے. ایل این جی کنٹینر پہ کہتے تھے شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ کر دیا, آج حکومت ہے اس کی کتنی ریکوری ہوئی ہے اور کتنی دفعہ آپ نے ایل این جی کنٹینر کی وہ ڈیل ختم کی ہے. اور جو پورے ادھر ویئر ہاؤس بنے تھے جس کا ایک دن کا 3 کروڑ آپ نے دینا تھا, کیا اس کا الٹرنیٹ نکالا ہے؟ وہ دے رہے ہیں آج تک. سر وہ دینے سے بہتر تھا اس کا الٹرنیٹ بنا لیتے, پورا سال تھا ان کے پاس. بالکل ٹھیک. اچھا انعام شیخ صاحب, جیسا کہ آپ نے احتساب کی امینڈمنٹ کی بات کی, آپ نے یہ بات کہی کہ خان صاحب سے جڑے جو جڑے لوگ ہیں وہ اپنے مستقبل کو سیکیور کرنے کے لیے یہ قدم اسٹیپ لے رہے ہیں, ایک یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا احتساب کے حوالے سے اب کچھ نرم گوشہ اپنایا جائے گا, کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا کہ پورا سال چور ڈاکو کر کے ایک تھیلا بھی ثابت نہیں ہوا, نہ کوئی باہر آیا, پکڑتے تھے وعدہ معاف ہے برامد نہیں ہوا, ثابت موجود ہے. اچھا چلیں جی ثابت موجود ہے سر, برامد بھی تو کرتے نا, کس کی ذمہ داری ہے؟ محکموں کی ذمہ داری ہے نا. نہیں دیکھیے اس میں صرف ایک گزارش کروں گا, جو بٹالی صاحب کہہ رہے ہیں نا ثابت ہے, وہ اس طرح ثابت نہیں ہے. اب میں اس کی وجہ بتاتا ہوں, ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے, میں بتاتا ہوں. پھر آپ بالکل کمنٹ کیجیے گا, میں بتاتا ہوں.
میرے اکاؤنٹ سے فرض کیجئے $5 ارب یا $5 کروڑ مل گئے. اب $5 کروڑ کی آپ نے ایک منی ٹریل کی ایک لنک بنانا ہوتا ہے کہ میرے اکاؤنٹ میں مل گئی, یہ جرم نہیں ہے. اب جرم کیا ہے کہ یہ آئے کہاں سے, اور اس کا پھر آگے لنک بنانا ہے کہ یہ جس اکاؤنٹ سے آئے میں نے آگے ان کو کہاں خرچ کیا. اتنا آسان سا لنک بنانے کے لیے نیب کے پاس بندے نہیں ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کے اکاؤنٹ میں $5 کروڑ آئے ہیں. صاحب کہتی ہیں مجھے نہیں پتا. اچھا جی, کہاں سے آئے ہیں وہ کہتی ہیں مجھے نہیں پتا. خرچ اس نے کرنی ہے. اب یہ نیب کا کام نہیں ہے کہ ان سے پوچھے, ملزمہ سے پوچھے. نیب کا کام یہ تھا پہلے انویسٹیگیٹ کرتا, آگے اس کا دیکھتا کہ یہ پیسے کہاں گئے ہیں, کس بندے کا کیا انٹرسٹ تھا, کیوں بھیجے اس نے, آخر کوئی نہ کوئی بینیفیشری ہے نا اس کا. بالکل صحیح ہے. اس کے بعد وہ مریم صاحبہ سے سوال کرتے جب ان کے پاس پورے ثبوت آ جاتے. اس طرح تو آپ کو کوئی بھی آنسر نہیں دے گا. اب جب آپ کہتے ہیں کہ جب سارے ثبوت مل گئے, اس طرح کے ثبوت نہیں ہوتے بھائی کہ وہ عدالت میں پروو ہو سکیں. عدالت مانتی ہے اس کا ایویڈینس کہ ہاں جی اگر یہ پیسے آئے ہیں, اس کا بینیفیشری کون ہے, آگے اس کی منی ٹریل کہاں گئی ہے. وہ اس پہ آ کے نیب کیونکہ کام ہی نہیں کر رہی, خاموش, وہ پھر ملزم چھوٹ جاتے ہیں. تو یہ معاملات ہیں. اب آپ کہتے ہیں نا ریکوری کیوں نہیں ہوئی, نیب ادھر تو آ کے ٹھیک نہیں کرتی اپنے آپ کو, یہ ٹھیک کرنے کو تیار ہے. ہاں جی ٹھیک ہے, فرنٹ مین کو چھوڑ دیں گے, بزنس مین کو ہم ہاتھ نہیں لگائیں گے, بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ لائیں گے. ایک اسٹیپ کر دینے سے بزنس فرینڈلی آئے گا, کبھی بھی نہیں ہوگا. اچھا بزنس مین ہے, ایف بی آر والے آپ کے دکانوں پہ چھاپے ماریں گے, بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ آپ کا آئے گا. بزنس مین کیا ہمارے سیاستدان بزنس مین نہیں ہے؟ سیاستدان کا تو کام ہی نہیں نا کہ وہ بزنس کرے. سر کرے, وہ تو کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جو ہمارے یہاں ہوتا ہے. سرکار نہیں دے. سر سرکار نہیں دے, سارے کرتے ہیں. سرکار نہیں دے, کر نہیں دے سر. کیا سب کر رہے ہیں؟ بالکل کرتے ہیں. یہی آپ کا پرائم منسٹر اور چیف منسٹر کرتا رہا. تو مطلب دیکھیے نا, یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے. آپ کا جو پاور کا منسٹر تھا وہ 12 لاکھ روپے مہینہ دبئی کی کمپنی سے لیتا رہا. جو آپ کے پچھلے کے پی کے چیف منسٹر, ان کے بچے, ان کے داماد, یہ سارے کام کرتے رہے. اچھا چلے ٹھیک ہے. بٹالوی صاحب کیسے دیکھتے ہیں؟ سر خان صاحب نے امینڈمنٹ کرنے کے لیے کر دیا ہے, سب کچھ ہو گیا ہے. آنے والے دور میں شیخ صاحب کہتے ہیں خود کو سیکیور کرنے کے لیے. نہیں, میں اس پہ ایگری نہیں کرتا خود کو سیکیور کرنے کے لیے. میں کہتا ہوں کہ یہ ایک ٹھگوں کے ٹولے کا یرغمال بن چکا ہے پرائم منسٹر. میں نے کبھی نہیں کہا کہ یہ خود کو اپنے آپ کو کر رہے ہیں. یہ اپنے آپ کو کوئی سیکیور نہیں کر رہا, نہ اسے فکر ہے. انہوں نے اپنی ایک آپشن اوپن رکھی ہوئی ہے کہ کل کو خان صاحب نہ بھی ہوں گے ہم کسی اور پارٹی میں چلے جائیں گے. یہ میں کہہ چکا ہوں یا اسٹیٹمنٹ دے چکا ہوں یہ کہ یہ اس لیے نہیں بول رہے اس حکومت کی فیور میں ان کے وزرا کہ کل کو انہوں نے کہاں جانا ہے. یہ آپشن رکھ رہے ہیں, یہ اوپن آپشن, تاکہ کل کو ہمارے منہ پہ کوئی ٹی وی کے چینل کے وہ کلپس نہ مارتے. بالکل ٹھیک ہے. تو اب جو صورت حال ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ خان صاحب ایک اسٹریٹ فارورڈ بندے ہیں, انہیں یہ ٹھگ اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں, یہ ان چوروں کے نمائندے ہیں, اور اس کو کیبنٹ میٹنگ میں یا ذاتی میٹنگ میں کنوینس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب کاروباری بندہ دوڑ رہا ہے جی پاکستان سے, بھی دوڑ جائے, چور جو ہے بھاگ جائے. سر پرائم منسٹر اگر انفیشینٹ ہے نا, اگر انفیشینٹ ہے اور نہیں اپنی ڈیلیور کر پا رہا تو یہ بھی بہت بڑی کرپشن ہے. تو کہتا ہوں یہ کرپشن, کیونکہ اگر نالائق آدمی آپ لگا دیں ملک کا ستیاناش کر دیں. اور جو آگے وقت آ رہا ہے نا, اب سب سے پہلی چیز یہ جو آپ کہتے ہیں ریکوری اور اس کی بنی ٹریل, مجھے یہ بتائیں, مجھے ایک بندہ, میں پورے دعوے سے کہہ رہا ہوں, ایک بندہ نیب میں دکھا دیں جو وائٹ کالر کرائم کا اسپیشلسٹ ہو. سر وہ کس نے اپوائنٹ کرنا تھا ایک سال میں؟ ایک بندہ مجھے وہ دکھا دیں جو ایف آئی اے میں وائٹ کالر کا اسپیشلسٹ ہو. آپ کے پاس اس وقت 3 PhD پاکستان میں موجود ہیں جن میں سر فرز ڈاکٹر شعیب صدر ہے, جس کی دیانتداری, ایمانداری, محنت, وہ تاج گل کی بہن بھی تو تھی ایک سر, دنیا جہان میں مسلمہ ہے. آپ اس کو اپنا گورنمنٹ کا کنسلٹنٹ مقرر کرتے, اس کی مرضی کی فیس دیتے, اور وہ آپ کو یہ سارے جو ان جگہوں پہ. میں اس پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. آپ یہ دیکھیے کہ آئی ایم ایف سے ہمیں $1 بلین ملا ہے, اور $1 بلین کے لیے ہم نے باقاعدہ آئی ایم ایف کی ٹیم کو بھی الحمدللہ ہائر کر لیا, اور جو اپنی اکانومی کا ستیاناش کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. انڈیا نے ایک ڈیل لیا ہے ریلائنس کمپنی کے 20% شیئر, اور $75 بلین لے گئے. آپ کا سی پیک ٹوٹل $44 بلین کا ہے, اور وہ بھی 5 سال میں, اور وہ بھی قرض ہے, اور آپ نے پے بیک کرنا ہے. جبکہ یہ $75 بلین ریلائنس جیسی چھوٹی کمپنی جس کا ٹوٹل ورث $12 بلین تھی, اس کے 20% شیئر خریدنے میں لیے. اب یہ آپ جب اسلامی اما سے یہ ایکسپیکٹ کریں, آپ اما کو چھوڑیں, میں کہہ چکا ہوں یہ اما نہیں, اما ہے سر. جو اکانومی آپ کی سپورٹ سے چلتی ہے نا, جو وینٹیلیٹر میں پڑی ہے, یہ اما وہ ہے جو وینٹیلیٹر میں پڑی ہے سر. تو پھر ہماری اکانومی اکیلے تو نہیں چلے گی نا, ہم
نے ترلے منتے کر لیا آئی ایم ایف کے $1 بلین کے لیے. انعام آپ کو ایک اور اس سے بڑی چیز بتانے جا رہا ہوں. ابھی ملک آئندہ جون تک پوری دنیا میں ایک نیا جو ٹریڈ سائیکل کہتے ہیں، جو پہلے 32 سال جس کی عمر تھی، اب وہ 60 سال بعد اس دنیا کا تاریخ کا ورسٹ کرائسس اکنامک آ رہا ہے، اور اس میں ہم وہ اس بربادی کا شکار ہوں گے کہ جو ابھی تک کبھی دیکھی نہ سنی. اس لیے کہ دنیا کی دو بڑی معاشی طاقتیں ہیں جس میں ایک چائنا اور ایک امریکہ ہے. امریکہ کی کسی کمپنی کو آپ حیران ہوں گے یہ سن کے بھی، آپ کہتے ہوں گے کہ چائنا میں تو امریکہ کی بہت ساری پروڈکٹس بن رہی ہیں. امریکہ کی ایک کمپنی کو بھی چائنا نے اپنے ہاں کوئی پروڈکشن پلانٹ لگانے کی اجازت نہیں دی آج کی تاریخ تک. لیکن چائنا کی ساری کمپنیز امریکہ میں پبلک ہو کے پیسہ کما رہی ہیں. سر امیزون ادھر ہی ہے، امریکن کمپنی ہے. میں گارنٹی کرتا ہوں اگر امیزون ادھر ہو جو رجسٹر ہوئی ہو میری گردن کاٹ دیں. وہ چائنا کی کمپنی کے ساتھ کولیبریشن میں ہے، چائنا کا لا ہی نہیں الاؤ کر رہا کسی فارن کمپنی کو وہاں اس طرح کو ٹریڈ کر سکے. اب اگر امیزون ہے تو ایپل کیوں نہیں ہے؟ اگر ایپل ہے تو یہ مائکروسافٹ کیوں نہیں ہے؟ کیا بات کر رہے ہیں؟ پہلے لاب پڑھ لیں یہ چائنا کا. ایک کمپنی الاؤڈ نہیں ہے چائنا میں، یہ میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں. اور یہ جو اس سے بڑھائے تھے ٹیکس ٹرمپ نے چائنا کی امپورٹس پہ، وہ اسی لیے بڑھائے تھے، کوئی پریشرائز کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری کمپنی کو اجازت دو. آپ گوگل کیوں نہیں چائنا میں بتائیں مجھے؟ دنیا کی سب سے بڑی کمپنی، $2000 بلین کی کمپنی، انہیں الاؤ نہیں کیا انہوں نے. سر ہم کیا کریں گے سر؟ یہ چھوڑ دیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ہم اس کے لیے تیاری کریں. اور آپ کی تیاری کا صرف ایک پہلو ہے سر، امریکہ اور چائنا کو کمپیئر کر رہے ہیں خان صاحب تو بیرون ملک سے. میرے بھائی کرائسس جب آنا ہے، ورلڈ کرائسس، وہ آپ کو جو طوفان ہوتا ہے نا وہ کچے گھروندے بھی ساتھ لے بیٹھتا ہے، لے جاتا ہے. بالکل صحیح. تو یہ طوفان آئے گا جو ہمارا کچا گھروندہ جس کا نام پاکستان ہے اس کو بھی بہا کے لے جائے گا. چلیں ٹھیک ہے. آپ کے لیے ضروری ہے جو میں بتانے جا رہا ہوں، ابھی بھی تیاری کر لیں. آپ کو بچانے والا صرف ایک شعبہ ہوگا، وہ زراعت اور صرف لائف اسٹاک ہوگا. میں آپ کو یہ بتا دوں اگر آپ نے بچنا ہے تو. ٹھیک ہو گیا شیخ صاحب. ایک لفظ خان صاحب یوز کرتے تھے، سونامی آ رہا ہے، سونامی آئے گا، سونامی آ رہا ہے. کون سا سونامی ہے؟ مگر سر بھائی میرے ٹیکنیکلی ورڈ سونامی کا مطلب ہے تباہی، تباہی سر وہ آتا ہے تو اس کے بعد تباہی. مطلب وہ ٹیکنیکلی ورڈ ہی غلط تھا اور انہوں نے اس کو سونامی اپنا ورڈ دے کے انسگنیا، میرا خیال ہے پہلے انہوں نے بڑی غلطی کی ہوئی ہے اور بہت ساری غلطیاں ہیں ان میں سے. آپ کو سونامی ہی دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں میرا نہیں خیال کہ جی، اب مطلب اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اوور آل جس طرح ابھی بٹالوی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ اوور ایک اور ریسیشن آنے والا ہے. ابھی لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں. آپ سوچئے کہ اگر وہ ریسیشن مزید پاکستان کو ہٹ کرتا ہے تو پاکستان ول بی ان اے ویری ویری بیڈ پوزیشن. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ تھوڑا سا معاملہ بہتر ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ کمپنیز آ کے ادھر اسٹیبلش ہوں گی، ادھر وہ کمپنیز اپنا کام کریں گی اور پاکستان کے تھرو ہی وہ تجارت ہوا کرے گی. میں یہاں ایک سیکنڈ آپ کو بتا دوں، میرا بیٹا امریکہ میں پہلے کے پی این جی کا ڈائریکٹر تھا، وہ فائنینشیل کنسلٹنٹ ہے. میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ امریکہ کی کوئی کمپنی آپ کے نہ پاور سیکٹر میں آ رہی ہے، وہ کہتے ہیں پیسے نہیں دیتے آپ لوگ، اور نہ کسی اور میں آ رہی ہے کہ چھوٹے موٹے کوئی کارندے بےچارے ان کے آنا چاہ بھی رہے ہیں. تو یہاں اتنی ہرڈلز ہیں. آپ ابھی چلیں میرے ساتھ، میں آپ کی انرجی کے منسٹر سے بات کرتا ہوں. اگر آپ کل کا نیو یارک ٹائمز دیکھ لیں، اس میں آرٹیکل موجود ہے کہ پاکستان میں امریکہ کی کوئی کمپنی نہیں جانا چاہ رہی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ اوور آل پاکستان میں زیادہ تر چائنا کا انفلوئنس ہے. پاکستان کیا دنیا میں آپ اکانومی کی جب بات کرتے ہیں نا، پورے دنیا کے اندر اس ٹائم چائنا کی پروڈکٹس جا رہی ہیں. چائنا نے دو ملک شارٹ لسٹ کیے ہیں، کمبوڈیا اور پاکستان. کمبوڈیا ویتنام کے ساتھ ہے اور ویتنام کی اس ٹائم جو اکانومی ہے وہ چائنا کو بھی بیٹ کر رہی ہے. ان کے ہاں لیبر سستی ہے اور ہمارے ہاں لیبر سستی ہے. وہ پلانٹس ادھر لگنے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے پاس سب سے زیادہ پاپولیشن ہے یوتھ کی. چائنا کی جو پاپولیشن ہے وہ ایجنگ پاپولیشن ہے، وہ بوڑھی پاپولیشن ہے. ہمارے ہاں جو پاپولیشن ہے وہ ینگ پاپولیشن ہے. انہوں نے اس وجہ سے پاکستان میں پلانٹس لگانے ہیں. اور مجھے یہ لگ رہا ہے، آج تو نہیں خیر لیکن 7 to 10 years ڈاؤن دی روڈ پاکستان کے اندر یہ عام چیزیں چلنے لگ پڑیں گی. ابھی فی الحال ایک دم آپ کہیں گے نا کہ 3-4 سال میں ہو جائے، یہ نہیں ہوگا، یہ شارٹ ٹرم پلان نہیں ہے. اور جہاں تک بات تھی جس طرح میں نے ابھی عرض کیا تھا، امیزون کمپنی ہے چائنا کی، امریکہ کی، سوری، اب انہوں نے
چیزیں ہی چینج کر رہے ہیں. مطلب وہ ٹیکنالوجی کس طرح چینج کر رہے ہیں کہ آپ جنرل سٹور میں جایا کریں گے, آپ کو جنرل سٹور سے شاپنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اپنی پسند کی چیزیں آپ سکین کریں گے, سکین کرنے کے بعد اپنے موبائل سے آپ کو آپشن ملے گی کہ آپ نے کیا خریدنا ہے, اور آپ کو آپشن ملے گی آپ کو کہاں پہ ڈیلیور کرنا ہے. آٹومیٹکلی وہ چیز آپ کو ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ آپ جدھر کہیں گے ادھر ڈیلیور ہو جائے گا. ابھی ہو رہی ہے وہ, اب کیونکہ ہمارے ہاں پاکستان میں پے پال ہے ہی نہیں, تو ہمارے ہاں کیونکہ پیمنٹ ہو ہی نہیں سکتی اس کے اوپر, ہمارے ہاں یہ پرابلم ہے. چائنا میں یہ پرابلم نہیں ہے اور چائنا نے اس کو اپنا لیا ہے ادھر, بلکہ اتنا تک ہو گیا ہے کہ وہ لوگ اب اس کو موبائل کو بھی کیری نہیں کر رہے, انہوں نے ادھر ایک مشین لگائی ہے جس کو آئی اسکین کرتی ہے, آپ اندر جاتے ہیں چیزیں سلیکٹ کر کے اپنی باسکٹ میں ڈالتے ہیں اور آپ باہر آ جاتے ہیں, آٹومیٹکلی آپ کا بل آپ کے بینک اکاؤنٹ سے پے ہو جاتا ہے. صحیح ہو گیا, مطلب وہ لوگ اس قسم کی چیزوں پہ جا رہے ہیں. آگے ٹیکنالوجیکل وار آنی ہے, آگے یہ چیزیں نہیں رہنی کہ دکانیں اور شکانے اور یہ چیزیں وائپ آؤٹ ہو جائیں گی. کل ہی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک رپورٹ کے مطابق سنگاپور اس نہج پر پہنچ گیا, ہم اس کو اس کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں کہ جہاں پر بغیر ڈرائیور کے اب بسیں چلنا شروع. سر ادھر آپ ریسٹورینٹ میں جائیں آپ کو بہرا نہیں ملتا, وہ اوپر آپ کی لائٹ آتی ہے ٹیبل پہ, آپ اپنا آرڈر خود ہی کمپیوٹر پہ جس طرح آئی پیڈ پہ دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا سر. سر ہم باتیں کرتے ہیں بٹالوی صاحب یورپ کی, کل بھی میں نے بات کی یورپ کی, باتیں کرتے ہیں تہذیب کے حوالے سے, جی وہاں پر رول اینڈ ریگولیشن. یہیں کا کوئی بھی باشندہ جو رول اینڈ ریگولیشن کو بالکل فالو نہیں کرتا, مگر جہاں پر وہاں پر پہنچتا ہے تو فوری طور پر رولس اینڈ ریگولیشن کو فالو. صرف ڈر ایک ہوتا ہے کہ جواب دینا پڑے گا, یہاں پر ڈر یہ ہے کہ کوئی ڈر نہیں ہے. نہیں میرا خیال, چلیں بٹالوی صاحب جواب, جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے جو آپ نے ابھی پوائنٹ آؤٹ کی, جہاں لا کی انفورسمنٹ نہیں ہوگی وہاں ہر لالسنس موجود ہوگی. خلیل جبران نے کہا تھا ہم قانون بنانے میں جتنی خوشی محسوس کرتے ہیں اس کو توڑنے میں اس سے زیادہ خوشی ہمیں محسوس ہوتی ہے, اور یہ پاکستان پہ پوری طرح لاگو ہوتا ہے. یہاں ایک آپ کو ابھی میرے ساتھ چلے چلے گلبرگ اور ڈیفینس میں آپ کو 10-10 سال کے بچے گاڑیاں چلاتے نظر آئیں گے, 8-8 سال کے بچے شہروں میں آپ کو موٹر سائیکل پہ ماں اور بہنوں کو بٹھائے نظر آئیں گے آپ کے. بالکل, اس سے کہ انہیں پتا ہمیں کوئی پوچھنے والا ہے ہی نہیں, ہم پوچھے گا بھی تو ہم 50 روپے 100 روپے اس کے ہاتھ پہ رکھیں گے اور فارغ ہو جائیں گے. تو یہ کوئی جب تک, اب یہی لوگ جو شہروں میں اشارے بھی کاٹتے ہیں اور عجیب جانوروں کی طرح گاڑیاں چلاتے ہیں, یہ بارڈر وے پہ جا کے کیوں ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ اس سے کہ وہاں لا موجود ہے. سر لاب ہمارے پاکستان کا حصہ ہے نا سر, اب ہے لیکن امپلیمنٹ کون کرے گا؟ آپ کا جج جب اپنے بلو پرنٹ بنوائے گا پیسے لے کے اور جب کہے گا کہ میں اس کو ایک کیس میں سزا دے دی ہے دوسرے میں میں نے فلاد چھوڑ دیے ہیں, اور اس جج کو سارے عام پھانسی نہیں, اس کے ٹکڑے نہیں کیے جاتے. میں آپ کے سوال پہ اتنا کہوں گا کہ ہمارے ہاں معاشرے میں گراوٹ کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا ہے. کس طرح یورپ کے اندر اگر کوئی رات کے 3 بجے بھی کوئی سگنل پہ کیمرا بھی نہیں لگا ہوا اور سگنل ریڈ ہو گیا, لڑکا لڑکی جا رہے ہیں, وہ گاڑی کو کراس کر گیا اگر وہ اسی وقت سگنل پہ, وہ لڑکی اس کی گاڑی سے اتر جائے گی رات 3 بجے, وہ کہے گی آج تجھے کسی نے نہیں دیکھا, تو نے سگنل کراس کیا ہے, کل کو تجھے نہیں دیکھے گا, تو مجھے بھی چیٹ کرے گا. ان کی یہ ذہنی لیول ہے. ہمارا ذہنی لیول یہ ہے کہ ہم باقاعدہ خوش ہوتے ہیں, فخر محسوس کہ یار ہم نے دیکھو سگنل کاٹا ہے, بڑا تو کارنامہ انجام دیا ہے. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں, میں خود بھی اپنے متعلق میں بڑی بات نہیں کرتا لیکن میں بٹالوی صاحب کو بھی دیکھتا ہوں, ہمیں کوئی پولیس والا پکڑ لیتا ہے ہم اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی بھی نہیں کرواتے, ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے یار چلان کاٹ لو, کوئی بات نہیں غلطی ہو گئی کوئی مطلب. میں دیکھتا ہوں چھوٹے چھوٹے بیورو کے لڑکے دوسرے وہ جاتے ہیں اور وہ باقاعدہ ان کو بحث کر رہے ہوتے ہیں, ریٹ کرتے ہیں, اور پولیس بھی کوئی فرشتہ نہیں ہے. سر یہ مانے نا کہ وہ بھی ناجائز کرتی ہے, وہ بھی بالکل غلط کرتی ہے. انہوں نے سگنل ایسے رکھے ہوئے ہیں کہ ایک دم ٹھک ٹھک بند ہوتا ہے اور جان بوجھ کے ان کو موقع ملتا ہے کمائی کرنے کا, اور ہمارے یہاں سائڈ پہ کونے میں کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے آپ کو کہا نا یہ معاشرے کی گراوٹ ہے, اس کی بہت بڑی وجہ استاذہ بھی ہیں کہ استاذہ نے اس طرح سے بچوں کو نئی تربیت دی کہ وہ کہتے کہ نہیں غلط کام غلط ہے اور صحیح صحیح ہے. آپ جو کل آپ نے وزٹ کیا تھا, نام لیے بغیر بتا دیں کہ اس یونیورسٹی کے ایمبیسی ایم بی اے بندوں کا حال کیا تھا, وہ تو بتا دو. بچوں کو مطلب انہوں نے ایجوکیشن میں پوچھا ہے, سن لیں یہ, اور بچوں کو صرف اچھی مطلب میس کمیونیکیشن کے سینئر بچوں کو انہوں نے پوچھا ہے کہ ابو جہل کون تھے, تو انہوں نے کہا حضرت ابو جہل سعودی کے شہری تھے. کل کی بات ہے, یونیورسٹی کے ہائیلی ایجوکیٹڈ اسٹوڈینٹ جن کا جی پی اے 3.5 سے اوپر ہے, یہ ایم ایس میس کون, مطلب اس زمانے میں کون سا سعودیہ تھا, اس زمانے میں کون سے حضرت تھے,
और दूसरे साहब से उन्होंने पूछा कि हाँ भाई कोई और बेटा इस पे कोई और कमेंट करना चाहेगा, तो एक ने और हाथ उठाया कि जी वो कुरैश के कबीले से ताल्लुक रखते थे और बड़े मोतबर थे। तो मतलब इस किस्म की जब चीजें जब कुरान में लिखा गया है और उसको मतलब वो नहीं पढ़ पाए। इनाम साहब मतलब अखबार अगर आप किसी बच्चे से पूछ रहे ना मैथ्स कम्युनिकेशन के कि तुमने आज का अखबार पढ़ा है, मैं कहूंगा 99% आपको कहेंगे नहीं, और जो 1% कहेगा ना आप उसे कहें कोई एक न्यूज सुना दो, नहीं सुना सके। ठीक हो गया, बहुत इनाम साहब आखिरी बात आपसे करना चाहूंगा, साल मुकम्मल इस हुकूमत के जो खान साहब के विजन की बात की थी हमने प्रोग्राम के सेंटर में भी, उस विजन पर कोई ग्रिप आपने देखी या उस विजन के डगर पर चलते हुए देखे? सर मैं माजरत के साथ ये कहूंगा कि खान साहब की टीम बहुत नलायक है, वो डिलीवर नहीं कर पा रही। मां सवाई चंद एक हो सकता है अच्छे लोग हों, सारे जाहिर नहीं होंगे, लेकिन उनको फिर मौका नहीं मिल रहा आगे आने का। और जो एग्जिस्टिंग खान साहब डिसीजंस लेते हैं बड़े हैपेजर्ड लेते हैं, वो बस एक सुनी सुनाई बात सुनते हैं और फिर आगे भागने का दौड़ लगा देते हैं, उसके ऊपर बकायदा रिसर्च नहीं करवाते, उस पर बकायदा प्रोमिनेंटली उसको बैठ के मतलब प्रूडेंट लोगों के साथ उनका मेरा ख्याल है वास्ता ही नहीं है। तो खुदा रहा इसके ऊपर तवज्जो दीजिए, बेहतरी पाकिस्तान की इसी में। बटाली साहब आप क्या इसे देख रहे हैं, खान साहब के विजन को मजीद मुस्तकबिल में ऊपर जाता देख रहे हैं, उसे बूम देख रहे हैं या इसी तरह पैसे देख रहे हैं? खान साहब को एक मौका है कि एक साल पूरा हो गया, अपने तमाम इन लोगों की कारकर्दगी को सिर्फ तन्हाई में बैठ जाएं और एक मतलब मैं अब भी फिर ये कहूँगा सिर्फ एक बंदे को साथ बिठा लें, उसका नाम है डॉक्टर शुएब शडल, और इनकी कारकर्दगी का जायजा लें, इन्हें जिसे कहते हैं बयक जुम्बिश कलम इन्हें फारिग करें, और बेशक दुनिया में कहीं भी कोई पाकिस्तानी बैठा है अगर ये चोरों को 50-50 लाख रुपया सैलरी दे सकते हैं जो 3-3 जगह से सैलरी ले सकते थे, तो एक अमेरिका में बैठा माहिर जो पाकिस्तानी है आप उसको 30-40-50 लाख क्यों नहीं देके यहाँ बुला सकते? सर पाकिस्तान में लोग बैठे हुए हैं, मतलब आप घूमने मैं कहता हूँ चले ना इस बार करें, ये किसी नवाज शरीफ का चाचा निकलाएगा उसका मामा निकल, अभी कल की खबर एक और सुन लें, जब शहबाज शरीफ नामी डाकू और इस मुल्क का जो कहने वाला है जी कि मुझ पे एक दहली की करप्शन साबित कर दें, वो 20 अरब रुपए सिर्फ फिजिबिलिटीज की मद में अपने दोस्तों को दे चुका है, और मरी में केबल कार लगाने की, मैं खुद फाइनेंशियल कंसल्टेंट हूं, मेरी कंपनी है 40 साल से कंसल्टेंसी की, 20 अरब रुपए केबल कार को लगाने के लिए फिजिबिलिटी 20 करोड़ रुपए, मैं वही फिजिबिलिटी आपको 50 लाख में बना देता हूं। ये कौन से चोरों के वास्ते पड़ गए थे? बहुत शुक्रिया इनाम शेख साहब, आपका बहुत शुक्रिया।